अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन हज़रात, ये खूबसूरत और हसीन तरीन कुदरत का नज़ारा फ़बअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। इस आयत को याद कर, ये मंज़र देख कर ये आयत याद आ जाती है। और यकीनी तौर पर आज हम 2 जुलाई बरोज़ इतवार जम्मू कश्मीर श्रीनगर में हाजिर हैं और हमारे साथ माशाल्लाह हमारे हिंदुस्तान के नामवर और मोतबर उलमा हज़रात साथ हैं। आज की इस सेमिनार में मौलाना असलम रिजवी साहब जो महाराष्ट्र से तशरीफ़ लाए, ये आपके सामने हैं, आप इन्हें देख सकते हैं। और उनके साथ बैठे हुए हैं मौलाना मासूम साहब क़िबला जो दिल्ली से तशरीफ़ लाए, और उनके बाद मेरे साथ बगल में बैठे हुए मौलाना नूरुल्लाह साहब क़िबला जो दिल्ली से तशरीफ़ हमारे साथ लाए हैं। ये आप नज़ारा फरमा सकते हैं मौलाना मोहसिन साहब जो फंदेड़ी सादात की बहुत नुमाया शख्सियत और बहुत अजीम शख्सियत। ये हमारे जमाल हैदर कासमी साहब हैं जो माशाल्लाह हिंदुस्तान और बैरून हिंदुस्तान की नुमाया और ख़ास शख्सियत में शुमार होता है। और आज माशाल्लाह बहुत खूबसूरत तरीन प्रोग्राम हुआ, बहुत हसीन तरीन, जिसमें कौमी और समाजी और मिली गुफ्तगू हुई और जिसमें माशाल्लाह सब ने बहुत अच्छे अंदाज से तकारीर की। कॉन्फ्रेंस में इसमें माशाल्लाह मौलाना साहब मेहदी साहब ने बड़ी अच्छी बात कही कि हम इंशाल्लाह जल्द अज जल्द हिंदुस्तान में एक शिया यूनिवर्सिटी बनाएंगे शिया पर्सनल लॉ बोर्ड की जानिब से, और हमें यकीन है कि इंशाल्लाह जल्द अज जल्द ये ख्वाब ताबीर की शक्ल में हमारे सामने होगा। और ये हकीकत भी है कि कौमी समाजी मामलात में कोई ना कोई इस तरह से प्रोग्राम होने भी चाहिए ताकि उसमें शिरकत भी हो और लोगों की आरा का भी हमें मालूम होता रहे और महसूस होते रहे और इल्म होता रहे। बहरहाल ये इस वक्त हम शिकारा में हैं और यहाँ बहुत खूबसूरत तरीन हसीन तरीन मंज़र है। ये देखें आप, क्या खूबसूरत मंज़र है, सुबहान तेरी ज़ात मेरे माबूद, क्या वादियाँ हैं। और ये इसीलिए जन्नत कहा जाता है इस ज़मीन को। और हमारा हिंदुस्तान, जिस सरज़मीन को हमारा सलाम, और हम इस सरज़मीन को सलाम पेश करते हैं कि ये हसीन वादियों में ये जन्नत बसी हुई है हमारे हिंदुस्तान के दिल और हमारे हिंदुस्तान के एक शहर श्रीनगर में। और इन्हीं पहाड़ियों और इन्हीं खूबसूरत दरख्तों की बिना पर इसे ज़मीन की जन्नत कहा जाता है। लोग यहाँ दुनिया भर से सयाह हज़रात आते हैं और यहाँ के हसीन तरीन नज़ारों के मज़े भी लेते हैं और लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं और देखते हैं कि क्या खूबसूरत तरीन अल्लाह की कुदरत और उसके अजीम तरीन मुल्क हिंदुस्तान में क्या खूबसूरत जगह है जिसकी शान वाक़तन लफ्ज़ों में बयान नहीं की जा सकती, सिर्फ महसूस की जा सकती है। क्योंकि ये हकीकत है, बहुत सारी चीज़ें लफ्ज़ों में और बयान नहीं की जाती, ज़बान से बयान नहीं की जा सकती, जिसे देख के आदमी महसूस कर सकता है। और ये हमारी खुशकिस्मती है कि आज इस प्रोग्राम में हमारे साथ माशाल्लाह 2 जुलाई बरोज़ यकशंबा आज हमारे साथ हमारी क़यादत के लिए, हमारी सरपरस्ती के लिए मौलाना असलम साहब हमारे हमरा हैं। और यह हसीन तरीन सफ़र, ये यादगार सफ़र ज़िंदगी भर एक जिसका जुनून, जिसका नशा, जिसका खुमार हमेशा बाकी रहेगा, जो तसव्वुर से भी बाला है, जो तसव्वुर में भी नहीं आ सकता कि ऐसे लम्हात भी साथ गुजारने का मौका मिल सकता था। ये हकीकत ये है कि इसमें बड़ा मुश्किल होता है कि ऐसे उलमा को साथ मिल जाए। ये वो उलमा हैं जिनको कभी वक्त नहीं मिलता, लेकिन आज ज़िक्र हुसैन अलैहिस्सलाम के सदक़े में, कौम के सदक़े में और मुल्क के सदक़े में हमें मौका मिला। हमारे सामने मौलाना असलम रिजवी साहब, मैं चाहूँगा कि वो कुछ अपने कीमती अल्फाज से हमें मुस्तफ़ीज़ फरमाएँ कि हमें हमारा सफ़र कैसा गुजरा है। मौलाना आपसे गुजारिश है। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह आज की जो कॉन्फ्रेंस थी वो बहुत ही कामयाब रही और हिंदुस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों से उलमा हज़रात तशरीफ़ लाए और कॉन्फ्रेंस के बाद एक बहुत अच्छा इंतज़ाम खाने का भी था। जो यहाँ का मख़सूस खाना हुआ करता है उससे हमारी पजीराई की गई। और इस वक्त हम डल झील में हैं जिसकी तमन्ना हर इंसान को तकरीबन होती है। यहाँ तक कि यूरोप अमेरिका से भी सयाह आते हैं कि कश्मीर के डल झील में कम से कम एक बार सवार हो सकें। और मुझे भी बहुत खुशी है हमारे साथ जो उलमा हज़रात यहाँ पर मौजूद हैं उनके साथ बैठकर। और हम लोग जो हैं ब्रॉड माइंडेड हुआ करते हैं, नैरो माइंडेड नहीं होते। और इस सफ़र से ये बताना चाहते हैं कि जिस तरह से हमने दीन को इख्तियार किया है उसी तरीके से हम दुनिया को भी इख्तियार करते हैं। क्योंकि जब तक बैलेंस नहीं बनाएंगे
ہماری آخرت بہتر نہیں ہو سکتی ہے. آخرت ہماری اسی وقت بہتر ہوگی کہ دین کے ساتھ ہم دنیا کو بھی لے کر چلیں، کیونکہ لا رہبانیت فی الاسلام، اسلام میں رہبانیت نہیں ہے، ترک دنیا، ترک لذات، اس کے خلاف جو ہے حدیثیں بھری پڑی ہیں. الحمدللہ دنیا والوں کو ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم لوگ دنیا میں بھی رہنا چاہتے ہیں اور دنیا میں رہ کر اپنی آخرت کو بھی سنوارنا چاہتے ہیں. یہ ہمارے محترم جناب معصوم صاحب ہیں جو میرے پاس بیٹھے ہوئے ہیں، میرے لیے بہت عزیز ہیں. مولانا نور اللہ صاحب جو دلی سے آئے ہیں، جیسا کہ آپ نے تعارف کرا ہی دیا ہے. اور مجھے آپ جمال حیدر صاحب کو آپ دیکھ ہی رہے ہیں اپنی اسکرین پہ. اور یہ دیکھیں مولانا محسن صاحب کہ جو بھی ان سے پہلی بار ملے گا ہمیشہ ملنا چاہے گا، اتنا اچھا اخلاق ہے. آپ مجھے اپنا یہ مجھے دیجیے کیمرہ تھا کہ میں آپ کا بھی تعارف کرا دوں. اور یہ دیکھیے اب تک ان کی آواز آپ ناظرین سن رہے تھے. شکر گزار. یہ بہت ہی عمدہ خطیب اور بہت ہی اچھے انسان ہیں. آج انہوں نے زبردست تقریر کی کانفرنس میں. اللہ سے دعا ہے کہ کثر اللہ امثالہم. اور اسی کے ساتھ جو ہے گزارش کریں گے کہ جو آپ حضرات سے کہ اگر کشمیر آئیے تو ایک بار ڈل جھیل ضرور آئیے، انشاءاللہ آپ کا پیسہ وصول ہو جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت شکریہ. نعرہ حیدری عالی، نعرہ حیدری عالی. آپ کچھ کہہ رہے تھے. آقا آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ کی وجہ سے ہمیں یہ موقع فراہم ہوا، کیونکہ یقیناً ہم لوگ آتے اور چلے جاتے، کیونکہ عوام کے اعتبار سے فکر محدود ہے لوگوں کی. ضرورت ایسے ہی علماء کی ہے کہ جو فکر کو باز کر دیں، کیا کہنے. سبحان اللہ. اور یقیناً اس کشتی میں سوار ہونا اور یہاں کا خوبصورت نظارہ دیکھنا اور یہ آقا کی مہربانی ہے. ہم لوگوں کے تصورات میں نہیں تھا. آقا کو لانا ہمارے لیے مفید ہوا، یعنی آقا کے ساتھ آنا مفید ہوا. الحمدللہ. یقیناً آقا کا خوش اخلاق اور جو بھی آقا سے ملتا ہے وہ ہمیشہ آقا کو یاد رکھتا ہے. بالخصوص آقا کی صفت یہ ہے کہ اپنے طلاب سے طالب علم والا برتاؤ نہیں رکھتے، بلکہ دوستوں والا برتاؤ رکھتے ہیں، جو بہت زیادہ جناب آغا اسلم صاحب اسی لیے اپنی پہچان، اپنا مقام تمام علماء کے درمیان الگ رکھتے ہیں. ایک یہ صفت خاص ہے آغا کی. بلکہ ہر طالب علم، میں ایک جملہ کہوں گا آقا کے لیے کہ قبلہ لوگوں کی زبانوں پہ نہیں دلوں میں بستے ہیں. اور یہ بھی حقیقت ہے کہ یہ جہاں جاتے ہیں وہاں افراد نہیں خاندان بنا لیا کرتے ہیں. بنا لیا. جی جی مولا سلامت رکھیں، حفظ و امان میں رکھیں. جزاکم اللہ. بھائی ماشاءاللہ مولانا اسلم رضوی صاحب کے ساتھ آ کر کے جو خوشی میں محسوس کر رہا ہوں وہ لفظوں میں بیان نہیں کر سکتا. اور میں تو سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ یہ خوبصورت منظر ان کے ساتھ گزاروں گا اور اتنا وقت. لیکن یہ ان کی خوش اخلاقی اور ان کی اعلیٰ ظرفی ہے کہ ہم جیسوں کو انہوں نے اپنے ساتھ لے کر کے یہ کشمیر کے مشہور ڈل جھیل میں سیر و تفریح کا نظارہ پیش کیا. ہم قبلہ کے دل سے شکر گزار ہیں. اور پہلی ملاقات ہوئی ہے میری قبلہ سے، اور پہلی ملاقات میں بس وہ میرے دل میں بس گئے ہیں. اور میں ان لفظوں میں بیان نہیں کر سکتا کہ جو اخلاق اور جو ملنساری ان کے اندر ہے. میں چاہوں گا کہ ہر شخص ضرور ایک ملاقات کرے ان سے اور حضرت کے ساتھ کچھ وقت گزارے. السلام علیکم ناظرین. میں مولانا اسلم صاحب کا بہت بہت شکریہ. ارے میری تعریف کیجیے، آپ اپنے بارے میں بتائیے. میں تو گنہگار انسان سید نور اللہ. میں آپ کو کیسا لگا یہ بتائیے. میں ان کے ساتھ آیا یہاں پر، بہت اچھا لگا. میں تو گنہگار انسان اور ہوں. جیسے جمال صاحب کہہ رہے تھے کہ پہلی بار ملاقات ہوئی، میری بھی ان سے پہلی بار ملاقات ہوئی. واقعاً جو ان سے ملتا ہے وہ انہی کا ہو جاتا ہے. بہت اچھے اخلاق اور بہت ہی اچھی عادت میں نے ان کو دیکھا. واقعاً جو پہلی بار ملے وہ انہی کا ہو جائے. میں بہت بہت شکر گزار ہوں جناب اسلم صاحب کا کہ وہ ہمارے ساتھ اور اپنے ساتھ یہاں پر ہمیں لے کر آئے. اور ہم ڈل جھیل میں ہیں، جو واقعاً بہت ہی خوبصورت نظارہ. علماء کے ساتھ یہ کبھی کبھی ایسا موقع ملتا ہے کہ ایک باعمل بصیرت علماء کے ساتھ، عالم کے ساتھ ہم بیٹھے ہوئے ہیں. بہت اچھا نظارہ ہے. جزاک اللہ. جزاک اللہ. یہ ہمارے معصوم صاحب ہیں.
یہ ہمارے معصوم صاحب قبلہ جو جن کی سرپرستی میں ہم دہلی سے جموں کشمیر اور جموں کشمیر سے شری نگر آئے، یہ آپ ان کو ملاحظہ فرمائیں. میں گزارش کروں گا مولانا معصوم صاحب سے کہ وہ بھی کچھ الفاظ کہیں تاکہ ناظرین بہت بہت خوشی ہوئی گھوم کر یہاں آ کے. کانفرنس بہت عمدہ رہی اور بہت اچھی رہی. اور اس کے بعد آقا نے پروگرام بنایا یہاں آنے کا تو ان کے ساتھ ہم آئے، جبکہ امید نہیں تھی کہ ہم گھوم پائیں گے. یہ وقت نکالا اور کیا کہہ سکتے ہیں، یہ تو سب علماء نے تعریف کری. آ گئی میں تو شاگرد ہوں ان کا، تو مجھے تو اہمیت پتہ ہے آ گئی کیا ہے، اور میں ان کی سرپرستی میں نے جو ہے علم حاصل کیا ہے ان کی نگرانی میں. تو ان کا اخلاق، ان کا کردار، ان کا شفیق باپ جیسا مہربان جو ہے مرتبہ جو ہے رویہ ہمارے ساتھ رہا. اور ایسے استاد بہت کم ملتے ہیں جو کہ آپ لوگ گواہ ہیں اس بات کے کہ چند لمحے آپ لوگوں نے گزارے ہیں، چند گھنٹے. تو چند گھنٹے گزارنے کے بعد آپ ان کے گردیدہ ہو گئے، تو ہم لوگ تو کتنے سال ان کے پاس رہے، تو ہمیں کیسا ہونا چاہیے. تو میں بہت شکر گزار ہوں آگا کبھی اور تمام علماء کا خاص کر کے کہ آپ لوگ آئے اور یہ ڈل جھیل میں ہمیں اس طرح سے موقع ملا تاکہ ہم ایک ساتھ گھومیں اور سیر و تفریح کریں. اور جو لطف و مزہ یہاں آیا ہے اس کو ہم لفظوں میں بیان نہیں کر سکتے. بس دعا کرتے ہیں کہ خدا تعالیٰ ہم کو اپنے امان میں رکھے الہی آمین. اور جو ہے خاص خصوصاً ہمارے آقا محترم استاد محترم آقا حسن صاحب کو صحت و سلامتی عطا کرے الہی آمین. اور جو ہے صحت و سلامتی اور طول عمر عطا کرے. الہی آمین. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. نعرہ حیدری.